أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم مدر خواتین و حضرات حضرت امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی بخاری شریف کی حدیث نمبر 89 آپ کے سامنے بیان کرنے کی سعادت حاصل ہو رہی ہے۔ حضرت امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ روایت کرتے ہیں، ہمیں ابو الیمان نے حدیث بیان کی، انہوں نے کہا ہمیں شعیب نے خبر دی، ان کو زہری نے۔ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ اس حدیث کی اسناد کی ایک ترک اور یوں لاتے ہیں، امام ابو عبداللہ بخاری بیان کرتے ہیں اور ابن وہب نے کہا ہمیں یونس نے خبر دی اور ان کو ابن شہاب نے اور ان کو عبید اللہ بن عبداللہ بن ابو ثور نے اور ان کو حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اور ان کو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان کیا کہ میں اور میرا ایک انصاری پڑوسی بنو امیہ بن زید کے قبیلہ اور ان کے موازے میں رہتے تھے اور یہ مدینہ شریف کے بلائی حصے پر تھا، ہم باری باری رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوتے تھے، ایک دن وہ جاتا اور ایک دن میں جاتا، بس جب میں جاتا تو اس دن نزول وحی کی خبر لے کے آتا اور جس دن وہ جاتا تو وہ بھی اسی طرح کرتا، بس ایک دن میرا انصاری ساتھی اپنی باری کے دن آیا اور اس نے بہت زور سے میرا دروازہ کھٹکھٹایا اور کہا کیا وہ ہے؟ میں گھبرا کر اس کی طرف نکلا تو اس نے کہا بہت سنگین حادثہ ہو گیا ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا بس میں حفصہ کے پاس گیا تو وہ رو رہی تھی، میں نے پوچھا کیا تم کو رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے طلاق دے دی ہے؟ انہوں نے کہا پتہ نہیں۔ پھر میں نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا تو میں نے کھڑے ہو کر عرض کیا کیا آپ نے اپنی ازواج کو طلاق دے دی ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا نہیں۔ میں نے کہا اللہ اکبر۔ اس سے یہ ثابت ہوا مسئلہ، صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کتنے زیادہ علم کو حاصل کرنے کے، علم دین کو حاصل کرنے کے کتنے زیادہ مشتاق تھے، اور دوسرا ایک دن جاتے اور ایک دن چھوڑ دیتے، اس سے مطلب یہ ہے کہ دوسرے دن وہ اپنے اہل و عیال کی کفالت کے لیے دیگر دنیاوی معاملات کے اندر جو ہے وہ مشغول رہتے۔ اسی طرح اس حدیث شریف سے یہ بھی ثابت ہوا کہ صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین ایک دوسرے کو نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم اور آپ کی بارگاہ اور دین کے متعلق حال احوال اور مسائل جو ہے وہ دوسرے صحابہ اکرام سے شیئر کرتے تھے۔ اسی طرح بلا تمثیل آج بھی جب امت جو ہے وہ کسی اہل علم کے پاس جائے، دینی مسئلہ سیکھے، تو اسے اپنے دوسرے مسلمان بہن بھائی جو اس وقت اس علمی مجلس میں حاضر نہ ہو سکا تو اسے جتنا اسے صحیح یاد ہے اتنا اسے ضرور پہنچانا چاہیے۔ سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جب اس نے اچانک میرا دروازہ زور زور سے کھٹکھٹایا تو میں یوں سمجھا کہ جیسے غسان کے بادشاہ نے ہم پہ حملہ کر دیا ہے، اچانک اور زور سے دروازہ کھٹکھٹایا تو میں نے سمجھا کہ اسی غسانی نے حملہ کر دیا ہے۔ پھر جب اس نے کہا کہ بہت سنگین حادثہ ہو گیا ہے، حفصہ جو حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیٹی تھی، امت کی ماں ہیں، حضور کی زوجہ ہیں، ان کے پاس گئے اور جب وہ رو رہی تھیں تو ان سے پوچھا کیا نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے آپ کو طلاق دے دی ہے؟ تو آپ نے کہا کہ مجھے نہیں معلوم۔ پھر حضور کی بارگاہ میں گئے اور حضور سے تصدیق کی کیا آپ نے اپنی ازواج کو طلاق دے دی ہے؟ نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا نہیں۔ تو جب یہ خبر سنی تو پھر آپ نے اللہ کی حمد کی، شکر ادا کیا اور کہا اللہ اکبر، کیونکہ حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا امت کی ماں ہیں، حضور کی زوجہ ہیں، آپ کی بیٹی تھی، اس لیے آپ کو فکر لاحق ہوئی۔ اور جب اس انصاری نے اتنی پریشانی کے عالم کے اندر آ کے دروازہ کھٹکھٹایا اور کہا کہ بہت سنگین حادثہ ہو گیا ہے اور حضرت عمر نے رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت حفصہ کو روتے ہوئے دیکھا، تو پھر اس سے مراد جو ہے انہوں نے سمجھا کہ شاید حضور نے اپنی ازواج کو طلاق دے دی ہے، تو اس لیے طلاق ہی کے متعلق سوال کیا۔ اس سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ صحابہ اکرام رضوان اللہ مجمعین کے آپس میں نیبر کے ساتھ، پڑوسیوں کے ساتھ کتنے بہترین سلوک تھے۔ بہت خواتین و حضرات تبلیغ دین کی نیت سے
हदीस शरीफ के इस दर्स को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचाने के लिए मेरी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, मेरे YouTube इस्लामिक चैनल को सब्सक्राइब फरमाएं, YouTube पर कमेंट्स करें, लाइक करें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि हर आने वाली वीडियो आपको मिल सके। अल्लाह पाक आपको जज़ाए खैर दे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।